السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس، امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج کا ہمارا اسائنمنٹ نمبر 2 ہے بزنس ٹیکسیشن کا، اور اس کورس کا کوڈ ہے 456۔ یہ دوسرا اسائنمنٹ ہے، اس سبجیکٹ کا پہلا اسائنمنٹ آلریڈی اپلوڈ ہو چکا ہے، اور اس کے علاوہ ایڈی کے جتنے بھی سارے اسائنمنٹس ہیں سب کے سب اس یوٹیوب چینل پہ دستیاب ہے۔ اس کے علاوہ ایف اے میٹرک کے اسائنمنٹس بھی اس چینل سے آپ لوگوں کو ملیں گے۔ اس کے علاوہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے معلومات بھی آپ لوگوں کو اس چینل سے ملیں گے۔ جو دوست اس چینل پہ نئی آئی ہے ان سے ریکویسٹ ہے کہ میرا چینل سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔